اللهم صل على سيدنا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دلوں کو بھی زنگ لگ جاتا ہے جیسے کہ لوہے کو لگ جاتا ہے جب اس کو پانی پہنچتا ہے. پوچھا گیا کہ اس کی صفائی کا کیا طریقہ ہے, تو فرمایا کہ زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کرنا اور موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنا. ایک دوسری روایت میں ہے کہ تمام لذات کو ختم کر دینے والی چیز یعنی موت کو کثرت سے یاد کرو. معزز ناظرین, رمضان المبارک کے علاوہ بھی ہمیں روزانہ قرآن مجید کا کچھ حصہ تلاوت ضرور کرنا چاہیے.